اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملازمت حاصل کرنے کا، نوکری حاصل کرنے کا، یا جاب حاصل کرنے کا، اچھا کاروبار ملنے کا، یا نوکری ملازمت آپ جاب کر رہے ہیں اور اس میں آپ کے لیے مسائل آ رہے ہیں، آپ کا جو مالک ہے یا جو آپ کا اعلیٰ افسر ہے جس کے آپ ماتحت کام کرتے ہیں وہ آپ سے راضی نہیں ہو رہا، یا لوگ آپ سے مطمئن نہیں ہو رہے ہیں، تو ان تمام مسائل کے حل کے لیے بہت ہی پیارا وظیفہ ہے اور یہ وظیفہ آپ کریں انشاءاللہ. اس کی برکت سے آپ اگر بے روزگار ہیں تو آپ کو اچھا روزگار مل جائے گا، اگر آپ تنگ دست ہیں تو آپ کی تنگ دستی ختم ہو جائے گی، اگر آپ حاجت مند ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے آپ کی حاجت کو پورا فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے روزگار کے بہترین مواقع جو ہیں وہ فراہم فرمائے گا. تو یہ عمل آپ عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں اور یہ عمل آپ فجر کی نماز سے پہلے، اذان سے پہلے، یعنی صبح تہجد کے وقت، تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. اب جو وقت آپ کو آسان لگتا ہے، عشاء کے بعد یا تہجد کے وقت، کسی بھی وقت آپ یہ عمل کر لیں. بہتر یہ ہے کہ آپ عشاء کے بعد کر لیں کیونکہ تہجد کے وقت اٹھنے میں مسئلہ ہو سکتا ہے، پھر اس میں ٹائم بھی لگنا ہے، اور پھر جس جگہ جس وقت آپ یہ عمل کریں گے پھر روزانہ آپ نے اسی وقت ہی یہ عمل کرنا ہے. اور یہ عمل 40 دن کا عمل ہے، لیکن 1-3 دن میں ہی کام جو ہے وہ ہو جاتا ہے. تو اگر آپ کا کام ہو جاتا ہے تو آپ نے پھر بھی یہ عمل 40 دن کرنا ہے، اگر آپ کا کام جلدی نہیں ہوتا تو پھر بھی آپ نے یہ عمل 40 دن کرنا ہے. 40 دن کا یہ عمل ہے، اگر آپ یہ عمل مکمل کر لیں گے تو آپ کے تمام جو مسائل ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کے فضل اور رحمت سے ختم ہو جائیں گے. اگر آپ پہلے سے نوکری کر رہے ہیں تو اس کے جو مسائل ہیں وہاں پہ وہ آپ کے ختم ہو جائیں گے، اگر آپ کے پاس نوکری نہیں ہے تو پھر آپ کو اللہ تعالیٰ ایک نئی نوکری عطا کر دے گا. تو عمل یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک پڑھنے کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ مؤمن کی ابتدائی آیات ہیں، ان کو آپ نے پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہوا الیہ المصیر. بسم اللہ تبارک ہی قانونا. تو اتنے کلمات کو آپ نے ایک مرتبہ پڑھنا ہے اور آپ نے ایک مرتبہ اس کا شمار کر لینا ہے. تو یہ عمل آپ نے، یہ کلمات، یہ آیات آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنی ہے. تو روزانہ آپ نے 1000 مرتبہ اول اور آخر 11 مرتبہ درود پاک یہ آپ نے پڑھتے رہنا ہے. 40 دن تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے. انشاءاللہ اس کے ساتھ روزگار کے، نوکری کے، جاب کے، ملازمت کے جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے.